رونے کے لیے آئے ہو، ماتم کرنے کے لیے آئے ہو، رونے میں بخل نہ کرنا۔ میں نے اس علی کے فضائل سنائے ہیں کہ جس کے نام لینے پہ لوگوں کی گردنوں کو تنوں سے اکھاڑ لیا گیا۔ میں نے اس علی مرتضیٰ کے فضائل سنائے ہیں کہ جس کے فضائل سنانے پر لوگوں کو تاراج کر دیا گیا، تباہ کر دیا گیا، قتل کر دیا گیا۔ نجف اشرف میں جہاں جناب امیر کی قبر ہے نا، خدا لعنت کرے حجاج ابن یوسف کے اوپر، اس کے دور حکومت میں اس ملون نے اعلان کیا کہ مجھے پتہ چلا ہے کہ نجف کے اس قلعے کے اوپر علی مرتضیٰ کی قبر ہے، لہذا جو بھی انہیں قبر سے نکال کے لائے اور سولی پہ لٹکائے اسے انعام دیا جائے گا۔ کیا دشمنی تھی میرے مولا سے؟ تین ہزار قبریں ادھیڑ ڈالی گئیں علی مرتضیٰ کی لاش کو ڈھونڈنے کے لیے، مگر جسے اللہ رکھے، اللہ اکبر، مگر ظالموں نے اپنی کرنی میں کوئی کمی نہیں چھوڑی، اللہ اکبر۔ آج اسی علی مرتضیٰ علیہ السلام کا ماتم ہے۔ تین دن ہو گئے ہیں میرے مولا کو تڑپتے ہوئے، پرسوں صبح کے وقت جس وقت جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام جو ہے وہ ساری رات گزار کے، رات کیسے گزاری میرے مولا نے کہ بار بار شہن خانہ میں آتے تھے، آسمان کی طرف دیکھتے تھے، پھر کہتے تھے کہ یہ وہی رات ہے جس کا وعدہ کیا گیا، پھر حجرے میں چلے جاتے تھے، پھر گھبرا کے باہر آتے تھے، پھر آسمان کو دیکھتے تھے، پھر یہی بات کہتے تھے کہ یہی وہ رات ہے، یہ اسی رات کے آثار ہیں جس کی میرے حبیب نے مجھے خبر دی ہے۔ عزیزو، رات گزری، صبح قریب تھی، جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام بیت الشرف سے برآمد ہو رہے تھے، اللہ اکبر۔ اس شب میں جناب امیر علیہ السلام نے جناب ام کلثوم کے یہاں افطار فرمایا تھا، اللہ اکبر۔ کس طرح پڑھوں آپ کے سامنے، غرض کے جناب امیر جب چلنے لگے تو مرغابیوں نے جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام کے ابا کے دامن کو پکڑ لیا اور انہوں نے چیخنا شروع کیا۔ ہزار دفعہ کی سنی ہوئی بات ہے، مگر میرے عزیزو، بات ایسی ہے کہ ہزار دفعہ اگر سنائی جائے تو دل شیر نہ ہو، دل تڑپ جائے۔ ارے علی مرتضیٰ کی رخصتی کا وقت ہے، علی مرتضیٰ کی رخصتی کا وقت ہے۔ بطخوں نے بولنا شروع کیا تو جناب ام کلثوم نے بطخوں کو ہٹانا چاہا تو مولا امیر المومنین نے کہا کہ اے پارائے جگر، یہ بطخیں میرا ماتم کر رہی ہیں، دیکھو انہیں دانا پانی کھلاتے رہنا، اگر دانا پانی نہ ہو تو انہیں آزاد کر دینا۔ اے میرے مولا، اے مولا امیر المومنین، آپ نے وصیتوں میں یہ بات کہہ دی کہ اگر بطخوں کے لیے تمہارے پاس دانا پانی نہ ہو تو انہیں آزاد کر دینا۔ اے میرے مولا، کتنا خیال ہے جانوروں تک کا، لیکن ذرا اسی کوفے میں تو آئیے کہ آپ کی اولاد کس طرح در در پھرائی جا رہی ہے۔ ارے آپ کی پوتی سکینہ جس کا سن چار برس کا ہے، ارے بار بار پیاس کی شدت سے اپنی زبان کو اپنے لبوں تک لاتی ہے جس سے بولا بھی نہیں جا رہا ہے، اور کسی بے غیرت مسلمان نے اس کو پانی کے لیے بھی نہیں پوچھا۔ غرض کے میرے مولا امیر المومنین مسجد میں تشریف لائے، مسجد میں تشریف لائے، ارے خلیفہ اول کا بہنوئی جس کا نام اشعث ابن قیس تھا، اس نے ابن ملجم ملعون کو تلوار زہر آلود کر کے دی تھی۔ ارے لوگ ہم پہ الزام لگاتے ہیں کہ انہی نے مارا اور یہی روتے ہیں، کتنا غلط الزام ہے یہ، لیکن تاریخ تو میرے عزیزوں یہی ہے کہ جادہ بنت اشعث کا باپ، یعنی جادہ
بنت اشس کون ہے؟ خلیفہ اول کی، مسلمانوں کے خلیفہ اول کی سگی بھانجی، اور جس نے ابن ملجم کو زہر آلود تلوار دی اور 100,000 دینار میں زہر میں اس تلوار کو بھجوایا گیا، وہ تلوار لیے ہوئے جو ہے ابن ملجم ملعون، خدا لعنت کرے اس کے اوپر، اندھا مسجد کے اندر لیٹا ہوا تھا، اور جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام نے اسے جگایا کہ وقت نماز ہے، کیا سن رہے ہو وزادارو؟ ہاں، کہ وقت نماز ہے، اٹھ جناب امیر، یہ ہے امرت بالمعروف۔ میرے عزیزو، یہ ہے علی مرتضیٰ کا اخلاق کہ اپنے قاتل کو بھی جو باقاعدہ نماز پڑھنے کے لیے متنبع کرے، اس ذات کا نام ہے علی۔ غرض کے جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام مصلی عبادت پہ گئے، اور جانے کے بعد میرے مولا نے جیسے ہی نماز شروع کی، ابن ملجم ملعون نے زہر آلود تلوار نکالنے کے بعد ارے بھرپور وار ایسا کیا کہ میرے مولا مصلی پہ تڑپنے لگے، اور اٹھتے ہوئے حضرت نے کہا فزت برب الکعبہ، قسم علی کامیاب ہو گیا، اور ایک کائنات میں کہرام برپا ہو گیا، مسجد کوفہ کی قندیلیں آپس میں ٹکرا کے خاموش ہو گئیں، در و دیوار لرزنے لگے، جبریل امین آسمان سے نوحہ پڑھتے ہوئے چلے، لتا حدمت ارکان الہدا، ارے ارکان ہدایت منتشر ہو گئے۔ جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام نے کہا اے میرے لال حسن، ذرا سا نماز کو مکمل کرو، اور یہ کہہ کے میرے مولا نے مسجد کی خاک کو اپنے زخم سر کے اندر بھرا، زخم سر کے اندر بھرا۔ جب نماز تمام کرا چکے امام حسن مجتبی علیہ الصلوۃ والسلام کے ایک گلیم جس کو کمبل کہتے ہیں منگایا گیا، میرے مولا کو اس کمبل میں لٹایا گیا، ارے جناب عباس بھی موجود ہے، حسن مجتبی بھی موجود ہے، حسین مظلوم بھی موجود ہے، اور جب مسجد سے لے کے گھر کی طرف چلنے لگے، یکایک جناب امیر نے کہا کہ اے میرے پیارے بچوں، جتنے مومنین ہیں ان سب سے کہہ دو کہ واپس چلے جائیں۔ اے بابا، لوگ پوچھ رہے ہیں کہ کیوں واپس جائیں، کہا کہ اس لیے کہ گھر میں میری شہزادیاں، میری بیٹیاں گریا کریں گی، علی کی غیرت کے خلاف ہے یہ بات کہ اس کے گھر کی خواتین کی آواز نامحرموں کے کانوں میں چلی جائے۔ میں نے تو مکمل مصائب پڑھ دیے میرے عزیزوں، ذرا سا اسی بات کو بتاؤں کہ میرے مولا کیا غیرت ہے آپ کی کہ آپ نے سب کو کہہ دیا کہ یہاں سے واپس چلے جاؤ، یہاں سے واپس چلے جاؤ، اس لیے کہ تمہارے کانوں میں میری بیٹیوں کی آواز آئے، علی کو یہ بات برداشت نہیں ہے۔ ارے اس بات کو کوئی سمجھ نہیں سکتا، خدا کی قسم کوئی اسے سمجھا بھی نہ سکتا، اگر جناب زینب کبریٰ خود نہ سمجھاتی اس بات کو۔ جانتے ہو کہ علی مرتضیٰ کے اس جملے کا ترجمہ جناب زینب نے کہا کیا ہے؟ ارے جس وقت جو ہے وہ بازار کوفہ سے گزارتے ہوئے دربار شام میں جناب زینب کبریٰ کو اسیر کر کے یزید ملعون کے سامنے لا کے کھڑا کیا، اور بی بی نے خطبہ ارشاد فرمانا شروع کیا کہ ایک مرتبہ یزید ملعون نے خطبہ روکنے کے لیے اپنی خیزران کی چھڑی سے بار بار حسین مظلوم کے سر مبارک سے گستاخی کرنا شروع کی، بار بار لبوں کے اوپر چھڑی مارتا تھا، دندان کے اوپر چھڑی مارتا تھا، اور علی مرتضیٰ کی بیٹی نے برہم ہو کے کہا کہ یزید ملعون میرے باپ، میرے ماجائے حسین کے سر کے ساتھ گستاخی کر کے میرے خطبے کو روکنا چاہتا ہے، تجھے پتا ہے کہ میری سب سے بڑی مصیبت کون سی ہے؟ ارے یہ ام المصائب کہہ رہی ہے، یہ علی مرتضیٰ کی بیٹی کہہ رہی ہے کہ تو جانتا ہے کہ میری سب سے بڑی مصیبت کون سی ہے؟ تڑپتے ہوئے اٹھو گے۔ عزیزو، اگر بات ذہن کے اندر آ گئی کہ
حسین بی بی نے کہا کہ تو مجھے میرے ماجائے حسین کے سر کے ساتھ گستاخی کر کے میرے خطبے کو روکنا چاہتا ہے، ڈرانا چاہتا ہے، تجھے معلوم ہے کہ میری سب سے بڑی مصیبت کون سی ہے؟ تو سون میری سب سے بڑی مصیبت کیا ہے؟ ارے یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے کہ جس نے رسول اللہ کو تڑپ تڑپ کے مرتے ہوئے دیکھا، یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے کہ جس نے بعد رسول 75 دن تک فاطمہ زہرا کو تل تل مرتے ہوئے دیکھا ہے، ارے یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے کہ جس نے حسن مصطفیٰ کے غلوِ اقدس سے جگر کے ٹکڑوں کو نکلتے ہوئے دیکھا ہے، یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے کہ جس نے علی اکبر کے سینے میں بچی کا پھل ٹوٹتے ہوئے دیکھا، یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے کہ جس نے علی اصغر کے گلے کے اندر تیر کو ترازو ہوتے ہوئے دیکھا ہے، ارے یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے جس نے عباس کے بازوؤں کو کٹتے ہوئے دیکھا ہے، جس نے علی مرتضیٰ کو آج کی شب میں تڑپتے ہوئے دیکھا ہے، تڑپ تڑپ کے مرتے ہوئے دیکھا ہے، یہ وہ بی بی کہہ رہی ہے کہ جانتا ہے کہ میری سب سے بڑی مصیبت کون سی ہے؟ رونے والوں رونے میں تکلف نہ کرنا، بی بی پوچھتی ہے جانتا ہے کہ وہ مصیبت کون سی ہے کہ جو میری سب سے بڑی مصیبت ہے؟ ساری مصیبتوں کو برداشت کرنے والی بی بی آخر میں کہتی ہے کہ میری سب سے بڑی تو مصیبت یہ ہے کہ مجھے قید کر کے تیرے سامنے لا کے کھڑا کر دیا گیا، کس بات کا صدمہ تھا؟ اللہ اکبر، غرض کہ یہ جملہ مولا علی نے کہا میرے لحاظ سب سے کہہ دے کہ میں اپنی بیٹیوں کے رونے تک کی آوازیں نامحرموں کے کان میں برداشت نہیں کر سکتا، غرض کہ جناب امیر علیہ الصلوۃ والسلام کو آج کی شب میں جو ہے وہ حضرت نے وصیتیں کی، وصیت جب فرما رہے تھے امام حسن مصطفیٰ کو بلا کے سب کا ہاتھ حسن مصطفیٰ کو پکڑا کے کہا اے میرے لال حسن اب سب میں آپ کو اختیار ہے، پھر یکایک ایک گوشے سے رونے کی آواز آئی، آواز ایسی مانوس تھی، مولا علی تڑپ کے اٹھ گئے، ارے یہ آواز کیسی ہے؟ جناب ام المومنین دستے جب جوڑ کے بڑھی کہا کہ اے میرے والی و وارث یہ عباس کی آواز ہے، اور میرا شہزادہ پوچھتا کہ مجھے کسی کے حوالے نہیں کیا، جناب عباس کو بلایا، بلانے کے بعد کبھی آنکھوں کو چومتے ہیں، کبھی بازوؤں کو چومتے ہیں، کبھی سر مبارک کو چومتے ہیں، جانتے ہو کہ اس میں کیا حکمت تھی؟ ارے آنکھ کو اس لیے چوما کہ اس میں ہرملا کا تیر پیوست ہونے والا ہے، بازوؤں کو اس لیے چوما کہ یہ فرات کے کنارے قد قطع ہونے والے ہیں، ارے سر کو اس لیے چوما کہ اس پہ گرز لگنے والا ہے، اور پھر حضرت امام حسین علیہ السلام کو بلا کے عباس کا ہاتھ امام حسین کے ہاتھ میں دیا کہ اے میرے لال حسین عباس تیرے حوالے، رونے میں تکلف نہ کرنا، رونے والوں ابھی تابوت برآمد ہونے والا ہے، اور یہ کہہ کے جناب امیر علیہ السلام نے اپنی بیٹیوں کو وصیتیں کی، اور وصیتیں کرنے کے بعد جو ہے وہ فوراً جناب امیر علیہ السلام کی آنکھ بند ہو گئی، جب آنکھ بند ہو گئی تو امام علی مرتضیٰ علیہ السلام کو تختہ غسل کے اوپر لٹایا، اور تختہ غسل پہ جب حضرت کو غسل دیا جا رہا تھا تو حضرت جب پانی ڈالتے تھے تو حضرت خود بخود کسی نے پوچھا تھا امام حسن سے کہ بابا کیوں آپ پہ رحمت ڈالتے تھے، کہا کہ جبرائیل میکائیل
سے جو ہے وہ کام